أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سيحلفون بالله لكم إذا انقلبتم إليهم لتعرضوا عنهم، فأعرضوا عنهم. إنهم رجس ومأواهم جهنم جزاء كانوا يكسبون. تمہاری واپسی پر یہ تمہارے سامنے قسمیں کھائیں گے تاکہ تم ان سے صرف نظر کرو، تو بے شک تم ان سے صرف نظر ہی کر لو، کیونکہ یہ گندگی ہے اور ان کا اصلی مقام جہنم ہے، جو ان کی کمائی کے بدلے میں انہیں نصیب ہوگی. They will swear by Allah to you when you return to them that you would leave them alone. So leave them alone. Indeed, they are evil and their refuge is hell as recompense for what they had been earning.